अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज नवंबर 2025 की 14 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के मिशन रिहाई, उनके नजरिए, उनके मंशूर मिशन हकीकी आज़ादी, अपने कहे हुए जुमलों और मंशूर पर डट जाने का मामला है। उनके दिए हुए शऊर के ऊपर अमल पैरा रहने का मामला है, जिसके बायस मैंडेट चोरी करके इक्तदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वुजरा, उनके ओहदेदार, सहूलतकार, यार, बुतार, शापर, टमाटर, बल्कि अब तो वकील शकील और कमील शकील सारे वो इनके साथ जुटे हुए हैं। और आगे जाते हैं तो कुआं है, पीछे जाते हैं तो खाई है। और आज जो जग हसाई हुई है बड़े बड़ों की, वो बताने लायक है, क्योंकि मुअज़्ज़ज़ जजों समेत वकीलों ने भी हालात के सामने सरेंडर करने से लगता है ऐसा है कि इनकार कर दिया। आज फुल कोर्ट इजलास बुलाया गया था जनाबे चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी साहब की जानिब से। उनके साथ क्या बीती है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, डिटेल्स क्या रहेंगी, वो मैंने आपके सामने रखनी है। जबकि जस्टिस अतहर मिनल्लाह और जस्टिस मंसूर अली शाह आने वाले चंद दिनों में ये चुप करके बैठने वाले नहीं है, क्योंकि इनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भी जा सकता है। इनकी मराहत, इनकी पेंशन, ग्रेजुएटी, सब कुछ रोकने की कोशिश की जाएगी। उसको काउंटर करने के लिए मेरे पास जो इत्तलात हैं वो ये है कि आने वाले चंद दिन में ये बहुत बड़ी लॉयर्स मूवमेंट को लीड करने लगे हैं। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। आज यौम तासीस केपीके के अंदर फिर पेशावर हाई कोर्ट का एक बड़ा फैसला, तमाम तफसीलात, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने इस मुल्क के अंदर एहतजाज करना है, आपसे वैसे तो कोई तवक्को नहीं है क्योंकि आलसी अंदर पिंड फुदवाने लुट ले ऐसी, तो अगर आपने एहतजाज करना है इस मुल्क के अंदर तो बेहतरीन तरीका यह है कि आप लगी लिपटी के बगैर फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक उनके खिलाफ एहतजाज करने, उन्होंने तरीकाकार आपको बता दिया, करके या फिर करके एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दें। बेहतरीन तरीका है, सिर्फ कंबल हटाना है, एहतजाज करना है, फिर सो जाना है। आपका काम पूरा, इनकलाब आ गया भाई, आपका काम पूरा नूरा। समझ रहे हैं ना आप बात को। आगे चलते हैं जी। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, टॉप स्टोरी यह है कि आज चीफ जस्टिस याह्या खान आफरीदी साहब की जानिब से बुलाए गए फुल कोर्ट इजलास के अंदर जजेस ने शिरकत करने से इनकार किया है मुबैना तौर के ऊपर। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मलिक शहजाद, जस्टिस इरफान सादत सुप्रीम कोर्ट से रवाना हो गए। फुल कोर्ट का इजलास वक्त 2 बजे था, लेकिन वो जस्टिस आफरीदी साहब को जजेस की मौजूदगी के ना होने की वजह से उस इजलास को कैंसिल करना पड़ गया है। इस हद तक बेइज्जती बर्दाश्त करनी पड़ रही है जब आप सरेंडर कर देते हैं हालात और वाकयात के सामने। कुछ जजेस ने सरेंडर करने से इनकार किया है क्योंकि हालात डेवलप इस तरह के हो गए। अच्छा, मामला यहीं तक नहीं रुकता है जनाब, मामला जो है इससे भी बढ़कर है। सुप्रीम कोर्ट रूल्स 2025 में नई तरमीम की मुत्तफका जो मंजूरी है वो हो गई है जी। फुल कोर्ट इजलास ने एलामिया जारी किया है और यही एक रीजन थी जिसकी वजह से बाकी तमाम जजेस ने इसमें शिरकत से माजरत की है मेरी इतलात के मुताबिक। अब 2 अदद जजेस हैं जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और दूसरे हैं जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब। जुमेरात को लाहौर हाई कोर्ट में जनरल हाउस इजलास मुनक्किद किया जा रहा है। ये अब वेविंग सिचुएशन है, ये विन विन सिचुएशन, वेविंग सिचुएशन और अलार्मिंग सिचुएशन है। लाहौर हाई कोर्ट में जनरल हाउस इजलास मुनक्किद किया जाएगा। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, जस्टिस अतहर मिनल्लाह को जनरल हाउस इजलास में खिताब की दावत दी जाने लगी है। अब जो हालात डेवलप हो गए हैं उसमें लगता है कि ये दोनों जजेस चुप करके बैठेंगे, मुझे नहीं लगता। आपको ऑलरेडी पता है कि एतजाज एहसन साहब, मुनीर ए मलिक साहब, ये जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब, ये फॉर्मर जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की लॉयर मूवमेंट को लीड करने वाले लोगों में से अली अहमद कुर्द साहब। और जब इन्होंने एहतजाजन इस्तीफे दे दिए हैं तो समझें ये अदलिया की बहाली के लिए किसी हद तक भी जा सकते हैं। अब इसमें आगे क्या होगा, 2 चीजें हो सकता है कि इनको हाउस अरेस्ट कर लिया जाए, इनकी मूवमेंट के ऊपर पाबंदी लगा दी जाए या रिस्ट्रिक्ट कर दी जाए, या हो सकता है
کہ ان کو اریسٹ کر لیا جائے. یہ آنے والے چند دن، کیونکہ جو حالات ڈیولپ ہو گئے ہیں اس کے بعد یہی ہو سکتا ہے. کچھ دوست کہہ رہے ہیں کہ یہ وکلا تحریک کے آغاز کی ایک نوید ہو سکتی ہے. جسٹس منصور اطہر من اللہ کو کلیئرٹی آ گئی ہے کہ اب یہ نظام تب گرے گا جب ساری عوام سڑکوں پر ہوگی. اطہر من اللہ صاحب جو ہے نا اب چپ کر کے نہیں بیٹھنے لگے، لوگوں نے اب اس کے اوپر کامنٹ کرنا شروع کر دیا ہے. ہمارے دوست ہیں وسیم ملک صاحب، وہ کہتے ہیں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی پر سپریم کورٹ کے ججز کا عدم اعتماد. ابھی فل کورٹ میٹنگ ہونا ہے مگر اطلاعات کے مطابق ججز کی اکثریت گھر جا چکی ہے. تو جناب اصل صورتحال یہ ہے کہ فل کورٹ اجلاس سرے سے ہوا ہی نہیں ہے. یہ بتا رہے ہیں اکثر ججز تو پہلے ہی اپنے گھروں کو جا چکے تھے. سپریم کورٹ کی عمارت میں صرف 6 ججز موجود تھے، مگر اس کے باوجود چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے یہ حیران کن اعلامیہ جاری کرا دیا گیا، کیونکہ ون مین شو ہے نا جی. جب ون مین شو ہوتا ہے تو پھر آپ کچھ نہیں کرتے، سرنڈر ہی سرنڈر کیے جاتے ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کا اعلامیہ ہے کہ اپڈیٹڈ رول سے سستا اور فوری انصاف ممکن ہوگا. یہ سپریم کورٹ کا اعلامیہ ہے جناب. یہ جو آج نہ ہونے کے برابر فل کورٹ ہوا ہے اس کی تفصیلات ہیں. اچھا، میں تھوڑی دیر پہلے سہیل آفریدی صاحب کے کامنٹ دیکھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں آج ہم ایکشن ایڈ آف سول پاور کے قانون کو ودرا کریں گے، اور 9 مئی کو پی ٹی آئی کے خلاف فالس فلیگ آپریشن کے دوران ریڈیو پاکستان کو جلایا گیا، اس پر انکوائری کمیشن بنانے کا اعلان کرتا ہوں. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اب امید ہے کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے نا کھل کے کھیلنے لگے ہیں، لیکن مجھے اس میں قطعی طور پر حیرت نہیں ہے کہ جو انہوں نے ٹچوں کا ٹولہ اپنے ارد گرد رکھا ہوا ہے نا، یہ ان کو کہیں پھنسوا ہی نہ دیں. بس میں یہ جو سمجھنے والے ہیں نا میری اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے. میں ٹاؤٹ چند یوٹیوبرز کے شو کیس کے اندر ٹچے ہیں، وہ آپ کو گھیر رہے ہیں سر، تھوڑا احتیاط کیجئے گا. اچھا، سہیل آفریدی صاحب کہتے ہیں کہ چیف سیکرٹری اور ان کی ٹیم کو یہ ہدایات جاری کرتا ہوں کہ کسی بھی ذاتی تشہیر نہیں ہونی چاہیے. یہ ایک منتخب حکومت ہے، تو آپ جو بھی کام کریں اس میں ہمارے منتخب ممبران کی نمائندگی ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کے منتخب نمائندے کیا کر رہے ہیں. کابینہ کا جو اجلاس ہوا ہے اس کے اندر سہیل آفریدی نے اپنی حکومت کی پالیسی گائیڈ لائنز وضع کر دی ہیں. وزیر اعلیٰ نے گزشتہ روز امن جرگے میں شریک تمام جماعتوں کا شکریہ ادا کیا. آپ نے عمران خان صاحب کے دست بدست چلنے والے صحافیوں میں سے ایک کو بھی نہیں بلایا، سارے ٹچے بلائے ہیں. یہ میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں، ذہن نشین کر لیجئے گا میری اس بات کو. جرگے کے اندر سیاسی اختلافات اپنی جگہ، لیکن امن ہم سب کا مشترکہ ہدف ہے. صوبائی اسمبلی کی تمام قراردادوں پر مکمل عمل درآمد کیا جائے گا. سب سے اہم قرارداد ایکشن ان ایڈ آف سول پاورز کے خاتمے سے متعلق ہے، جو بنیادی انسانی حقوق کے منافی ہے. وزیر اعلیٰ کا ریڈیو پاکستان پر 9 مئی حملے کی تحقیقات کے لیے انکوائری کمیشن قائم کرنے کا بھی اعلان. کمیشن تمام شواہد بشمول سی سی ٹی وی فوٹیج جمع کر کے اپنی رپورٹ کابینہ کو پیش کرے گی. سود سے پاک خیر پختونخوا موجودہ حکومت کی اولین ترجیح ہے. تو ایک ڈیٹیلڈ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے پشاور یونیورسٹی میں 18واں یوم تاسیس اس حوالے سے لوگ کوریج کر رہے ہیں. وہاں پر بلایا گیا لوگوں کو، بہت بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر پہنچے ہیں جناب. آج جو ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ترجمان کا اعلامیہ جاری ہوا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد محمود خان اچکزئی کی زرداد اپوزیشن جماعتوں کا اجلاس جاری ہے، جس میں اہم فیصلے کیے جائیں گے. اب یہ فیصلے کس نوعیت کے ہوں گے، کیسے نہیں. اچھا، میں پبلک پول کر لیتا ہوں، آپ سے سوال ہے میرا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایک بہتر لائر موومنٹ جو ہے وہ اگنیٹ کر پائے گی یا ان کو دبردوز کر دیا جائے گا؟ میکسیمم کامنٹس اس کے نیچے کرنے. اور اب میں کچھ وائرل بیانات شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ جناب ارشاد بھٹی صاحب کہتے ہیں نون لیگ زرداری کو مسٹر 10% کہا کرتی تھی، بلکہ عوام بھی کہا کرتی تھی. ماضی میں اکثر لوگ یہی کہا کرتے تھے، رائے یہی تھی. شہباز شریف خود زرداری کو علی بابا 40 چور کہتے تھے. میں اس کے پیٹ سے کرپشن کا پیسہ نکال کے خزانے میں جمع کرا دوں گا، یہ کہا کرتے تھے. اب انہوں نے آصف زرداری کو زندگی بھر کے لیے استثناء دے دیا ہے کہ جو کرنا ہے کرتے رہو، وہ کوئی عدالت نہیں بلا سکتا. سب معاف. شہباز شریف نے آصف زرداری کا پیٹ پھاڑنا تھا، مگر اب کہا کہ جو تیرے پیٹ میں ہے تیرا ہے، تو لے لے، موجیں کر، تیرے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی. یہ اس ملک کا قانون. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اتنی لاقانونیت اور بے آئینی اور بے توقیری کے بعد بھی عوام اگر چپ سادھ کر سلام کرتی ہے اور اس کو ایکسپٹ کر لیتی ہے، تو پھر اس میں خان کا کیا قصور ہے یا لیڈرز کا کیا قصور ہے؟ پھر عوام کی چوائس ہے، جس کو چاہے چن لے. اچھا جی، مظہر عباس صاحب اور کامران شاہد کے درمیان مکالمہ ہوا. کامران شاہد کہتے ہیں سر آپ لوگ میٹر نہیں کرتے، آپ لوگ ہیں کون؟ آگے سے مظہر عباس نے کہا کہ مجھے پتا ہے میں کون ہوں، لیکن کسی کے کہنے پر اپنی رائے نہیں بتاؤں گا. میں تو سیدھی بات کرتا ہوں، میں جمہوریت کا دفاع کرتا ہوں، آپ آمریت کا دفاع کرتے ہیں، مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. ڈبل گیم مت کھیلیں، انسانوں کی طرح بیہیو کریں. اچھا،
محمد حنیف صاحب وہ کہتے ہیں 27ویں ترمیم میں جو اصل کام ڈالا گیا ہے وہ یہ کہ ماشاء اللہ کے جس ڈنڈے سے ہم ڈرتے ہیں اسے پالش کر کے اس پر آئینی کور چڑھا دیا جائے، یعنی شاپر چڑھا دیا جائے، اور کہا گیا کہ تمہارا ڈنڈا ہے یہ لو اور یہ تمہاری پیٹھ کٹنے دو سانو، جتنا چلانا ہے چلاتے جاؤ، اگر کوئی رویا چلایا تو اسے ہم اپنا نیا آئین دکھا دیں گے۔ یہ حالات ہیں جی، میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ اچھا جی، بیرسٹر کامران مرتضیٰ صاحب، یہ جے یو آئی سے آپ کا تعلق ہے، کہتے ہیں اللہ پاک معافی دے دے، ہم ظلم کر رہے ہیں اپنے ملک پر، ہم ظلم کر رہے ہیں اپنے عوام پر، ہم ظلم کر رہے ہیں اپنے دستور پر، یہ ظلم کسی وقت بولے گا اور لوگ یہاں آ کر ہمارے کپڑے اتاریں گے، ان کپڑے اتروانوں والوں میں آپ سارے کے سارے شامل ہوں گے۔ یہ آپ سب کو اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے، جو حالات ڈیولپ ہو رہے ہیں اتنے اچھے نہیں ہیں، خاموشی لوگوں کی کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ بھی ہو سکتی ہے۔ ججوں نے تو سرنڈر کرنے سے معذرت کر لیا۔ دعا میں یاد رکھیے، میکسیمم کامنٹ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔